हैं कफारे के तौर पे। असल तो ये कि छुड़वाना है गुनाह, जैसे कि छोड़ के दुनिया छोड़ने से पहले गुनाह छोड़ना है, क्योंकि इसका अंजाम अच्छा नहीं है। लेकिन इतना फ़ायदा तो होगा ना, अगर बिल फर्ज नहीं छूटा, शैतान कह रहा है ये तेरे से नहीं छूटेगा, तो खामखा में सदके कर रहा है, तो शैतान को बताएं यार कम से कम इतना तो हो रहा है ना कि तराजू के एक पलड़े में अगर गुनाह आ रहे हैं तो दूसरे पलड़े में नेकियां भी तो जमा हो रही है ना। क्या ख्याल है भाई? सदका तो खैरात भी तो, गरीबों को खिलाना, उनकी दुआएं, वो भी तो एक पलड़े में जमा हो रही है ना। तो असल तो यही है कि गुनाह से तो बहरहाल बचना ही बचना है। एक गुनाह भी अज़ाब जान बन सकता है, लेकिन शायद क़यामत के दिन अल्लाह की रहमत हो जाए, अल्लाह कहें ये तेरे गुनाह हैं, लेकिन फ़ला मौके पे तूने रोज़ा रखा था, फ़ला मौके पे तूने नमाज़ पढ़ी थी, तेरा दिल नहीं चाह रहा था, नफ्स को मार के तूने नमाज़ पढ़ी थी सज़ा के तौर पर, या तूने सदका किया था हालांकि तेरा पैसा खर्च करने का दिल नहीं चाह रहा था, तो उस नेकी का हो सकता है वज़न आपके गुनाहों के वज़न से ज़्यादा हो जाए। नहीं आ रही बात? तो इधर कुछ बुरे काम कर रहे हो तो कुछ अच्छे भी तो लगा लो ना। तो चलो इधर गुनाह बढ़ रहे हैं, इधर नेकियों का ग्राफ भी तो ऊपर जाएगा, तो कुछ तो सजा मिलेगी, तो उसमें कुछ तो कमी हो जाएगी ना आखिरत में, और ये भी हो सकता है कि फुल माफ़ी हो जाए। तो असल तो हदफ यही है कि छोड़ना ही है बहरहाल, लेकिन साथ साथ पेनल्टी भी लगानी है। तो ये इस तरीके से इंशाअल्लाह गुनाह आहिस्ता आहिस्ता छूट जाएगा। और बहनों की विरासत है वो तो फ़ौरन जाके हवाले कर दो, उसमें ये नहीं कि कल तक नहीं दी तो 50 रुपये जुर्माना, वो दो। जितने तारिक रोड की दुकानें हैं ना अभी तक खा के बैठे हुए हो, बहनों को जाके हैंड ओवर कर दो, फ़ोन करो भाई तुम्हारा ये विरासत में हिस्सा बनता है, बता दो कितना बनता है, अभी से भेज दो, क्योंकि अभी थोड़ा जोश पैदा हुआ होगा, एक हफ्ते बाद ख़त्म, ठीक है ना। तो इसी तरह जिसका हक लिया हुआ है, कोई कर्जे खा के बैठे हुए, फ़ौरन ले जाके अदा कर दो। उलमा इसका एहतमाम करते थे कि हक लेने में ताख़ीर हो सकती है, देने में ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह समझने की अमल की तौफीक। दुआ भी कर लेते हैं आज। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। ए अल्लाह जो कुछ कहा सुना इसे अपने दरबार में कबूल फरमा। ए अल्लाह हमारे जो रमज़ान के रोज़े हैं अपने दरबार में कबूल फरमा। ए अल्लाह इन रोज़ों में हमसे जो कोताही हुई, कमी बेशी हुई, अल्लाह अपने फ़ज़ल से मुआफ़ फरमा। ए अल्लाह जिन लोगों ने भी रमज़ान में सदक़ात व खैरात किए, बढ़ चढ़ कर गरीबों को खिलाया, राशन की तक़सीम में मदद की और ज़कातें निकाली, और अल्लाह जो भी हमसे नेकी की तेरी वजह से अल्लाह तूने हमें तौफीक दी है, अल्लाह हमारी इन तमाम इबादतों को अपने दरबार में कबूल फरमा। ए अल्लाह इसमें हमसे अगर कोई रियाकारी हुई, कहीं कोताही हुई, अल्लाह इन सदक़ात व खैरात में जो हमसे कोताही हुई, अल्लाह तू अपने फज़ल से माफ़ फरमा। ए अल्लाह हमारी तरावी की नमाज़ों को कबूल फरमा, हमारी तहज्जुद की नमाज़ों को कबूल फरमा। ए अल्लाह इस रमज़ान में हम में से जिससे भी कोई नेकी का काम हुआ है, अल्लाह तो अपने फ़ज़ल से उस नेकी को अपने दरबार में कबूल फरमा। और अल्लाह जो नेकियों की दौड़ में दूसरों से पीछे रह गए, तरावी में सुस्ती हुई, रमज़ान के रोज़ों में सुस्ती हुई, ए अल्लाह हम सब तौबा करते हैं, आइंदा हमें सुस्ती से बचने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह इस रमज़ान की बहारें हमें हमारी ज़िंदगी में बार बार दिखा। ए अल्लाह बार बार हमारी रमज़ान की बहारें हमें हमारी ज़िंदगी में दिखा। ए अल्लाह जिस वबा से पूरी दुनिया दो चार है, जिसकी वजह से लाखों लोग मौत के मुँह में चले गए, हज़ारों सैकड़ों लाखों बीमार अस्पतालों में पड़े हुए हैं, अल्लाह इस वबा से हमें निजात अता फरमा। हमारे मुल्क को अंदरूनी बैरूनी आफतों से अल्लाह अपने फ़ज़ल से महरूम फरमा। ए अल्लाह हमारे जो मरहूमीन पिछले साल हमारे साथ थे, इस साल हमारे साथ मौजूद नहीं है, अल्लाह तो उनकी मग़फ़िरत फरमा। ए अल्लाह उनकी कब्र को जन्नत के बाग़ात में से एक बाग़ बना। ए अल्लाह हमारे वालिदैन जो दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह उन सब की मग़फ़िरत फरमा। जिसके वालिदैन दोनों या दोनों में से कोई एक दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह तो अपने फ़ज़ल से रमज़ान की बरकत से, रमज़ान के आखिरी अशरे की बरकत से, और अल्लाह इस मुक़द्दस रात की बरकत से, अल्लाह तो अपने फ़ज़ल से उनके जराइम को, उनके गुनाहों को माफ़ फरमा। ए अल्लाह तो उन सब की मग़फ़िरत फरमा। ए अल्लाह हम में बहुत से ऐसे लोग हो सकते हैं जिनसे कभी माजी में ज़िना हुआ हो। ए अल्लाह हम सब उसकी तरफ से तौबा करते हैं। अल्लाह जिससे भी ये जुर्म हुआ, हम सब अपने उस मुसलमान भाई की तरफ से तौबा करते हैं। अल्लाह तू उसकी तौबा कबूल फरमा, उसके गुनाह को माफ़ फरमा। ए अल्लाह आइंदा ज़िंदगी इफ़्फ़त और पाकदामनी के मुताबिक गुजारने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ए अल्लाह इस मजमे में और इस दुआ में शरीक लोगों में किसी से लड़कों से बदफेली का अमल हुआ हो, अल्लाह हम सब उसकी तरफ से तौबा करते हैं। ए अल्लाह उसके इस जुर्म को माफ़ फरमा। आइंदा अल्लाह अफ़ीफ़ और पाकदामनी वाली ज़िंदगी नसीब फरमा। ए अल्लाह पैगम्बरों के निकाह वाली ज़िंदगी नसीब फरमा। बदकारी वाली ज़िंदगी से अल्लाह हम सब तौबा करते हैं, अल्लाह हमें बचने की तौफ़ीक़ नसीब फरमा। ए अल्लाह हमारी औरतों को हया नसीब फरमा, हमारी औरतों को अफ़ीफ़ और पाकदामन बना, हमारे मर्दों को हया नसीब फरमा। ज़िना, बदकारी, बदनज़री, अल्लाह बेहयाई के हर काम से बचने की तौफ़ीक़ अता फरमा। ए अल्लाह हमारे नौजवानों में
جس کو بھی اے اللہ انٹرنیٹ پر بےہودہ فلمیں دیکھنے کی عادت ہے اللہ ہم سب اس کی طرف سے توبہ کرتے ہیں. اے اللہ سب کو اس جرم سے بچنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہماری آنکھوں میں حیا پیدا فرما, ہماری آنکھوں کو پاک دامن بنا, ہمارے کانوں کو پاک دامن بنا. اے اللہ ہم میں جو بھی رشتہ داری توڑنے والے ہیں, اے اللہ تیرے صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ جس مجمع میں رشتہ داری توڑنے والا ہو اس ایک شخص کی وجہ سے پورے مجمع کی دعاؤں کو رد کر دیا جاتا ہے. اے اللہ ہم میں کوئی قطع رحمی کرنے والا ہو, کوئی رشتہ داری توڑنے والا ہو, اے اللہ ہم سب اس کی طرف سے توبہ کرتے ہیں. اے اللہ ہمیں رشتہ داری جوڑنے والا بنا. اے اللہ رشتوں کو نبھانے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ اس مجمع جو بھی ایسا ہو جس نے اپنے والدین کے ساتھ برا سلوک کیا ہو, والدین کی حق تلفی کی ہو, اے اللہ ہم سب اس کی طرف سے معافی طلب کرتے ہیں. اے اللہ ہم سب اس کی طرف سے توبہ کرتے ہیں. اے اللہ سچی توبہ کی توفیق نصیب فرما. اور اے اللہ ان نوجوان لڑکے لڑکیوں کو اپنے والدین کا حق پہچان کر احسن طریقے سے اللہ یہ حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ رمضان میں جن لوگوں نے بھی قرآن مجید کا ختم کیا تراویح میں یا ویسے ہی, اے اللہ تو اپنے فضل و کرم سے ان کی تلاوت کو قبول فرما, انہیں ختم قرآن کی برکتیں نصیب فرما, قرآن مجید کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرما, قرآن کے حلال کو حلال سمجھنے اور حرام کو حرام سمجھنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ جن لوگوں نے, جن نوجوانوں نے بھی, اے اللہ جو نوجوان بھی داڑیاں کاٹتے ہیں, اللہ تیرے نبی کا ارشاد ہے اعفوا اللحا وقصوا الشوارب, یہود و نصارہ کی مخالفت کرو داڑیاں بڑھاؤ. اے اللہ ان نوجوانوں کو داڑیاں رکھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ غیر مسلموں کی شکل و صورت سے محبت اور پیغمبروں کی صورت سے نفرت ہے, اللہ اس جرم سے ہم توبہ کرتے ہیں. اے اللہ ہمیں پیغمبروں کی صورت سے محبت نصیب فرما. اے اللہ کوئی پیغمبر ایسا نہیں گزرا جس کے چہرے پہ داڑھی نہ ہو. اے اللہ آج پوری امت اس جرم میں مبتلا ہو گئی اور اس جرم کو جرم سمجھنا چھوڑ دیا ہے. اے اللہ اپنے فضل سے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حکم کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ہماری عورتوں کو پورے لباس پہننے کی توفیق عطا فرما, حیا والا لباس پہننے کی توفیق عطا فرما. جو بے پردہ ہیں اللہ ان کو پردہ کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ ہماری زبانوں میں بے حیائی کو ختم فرما, بات بات پر گالی, فحش گالیاں یہ ہمارے اللہ کلچر کا حصہ بن چکی ہیں. اللہ اس مقدس رات میں ہم توبہ کرتے ہیں, اللہ اپنی زبان کو فحش گالیوں سے محفوظ رکھیں گے. اللہ ہمیں اس توبہ پر قائم رہنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ اس وبا سے ہمیں نجات عطا فرما. اے اللہ مسلمان جہاں کہیں کمزور ہیں, ضعیف ہیں, اللہ ان کی مدد فرما. شام کے مسلمانوں کی مدد فرما, فلسطین کے مظلوموں کی مدد فرما, عراق کے مظلوموں کی مدد فرما, افغانستان کے مظلوموں کی مدد فرما. اے اللہ برما کے مظلوموں کی مدد فرما, چین میں اگر ظلم ہو رہے اللہ وہاں کے مسلمانوں کی مدد فرما. اے اللہ جہاں بھی مسلمان کمزور ہیں, ضعیف ہیں, اے اللہ تو اپنے فضل سے ان کی مدد فرما. اے اللہ ظالموں کو ظلم سے باز آنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اگر ظالموں کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے تو ان کو تباہ و برباد فرما. اے اللہ پھر قواریت کی لعنت سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ مسلمانوں میں اتفاق اور اتحاد پیدا فرما. اے اللہ بزرگوں کا, علماء کا, صحابہ کا احترام نصیب فرما. اے اللہ زبانیں بے لگام ہو چکی ہیں, جو اٹھتا ہے کبھی جو بدبخت اٹھتا ہے اللہ صحابہ کو گالیاں دینا شروع کر دیتا. اے اللہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا احترام نصیب فرما, اہل بیت کا احترام نصیب فرما. اے اللہ ہر وہ شخصیت جس نے ایمان کے ساتھ تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی ہے, اللہ وہ ہمارے لیے قابل احترام ہے. اے اللہ انٹرنیٹ پر آج صحابہ کی عزتوں کو اچھالا جا رہا ہے, اللہ ان لوگوں کو ہدایت نصیب فرما. جو ہدایت کے قابل نہیں ہے اللہ تو ان کو دنیا میں رسوا اور ذلیل فرما. اے اللہ صحابہ کا احترام کرنے والا بنا. اے اللہ محدثین کا احترام کرنے والا بنا, ائمہ اربعہ کا احترام کرنے والا بنا. اے اللہ جتنے بھی ہمارے بزرگان دین دنیا سے جا چکے ہیں, بڑے بڑے بزرگان دین اور جو دنیا میں موجود ہیں, اللہ سب سے عقیدت اور محبت نصیب فرما, سب کا احترام کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ ہماری زبانوں کو ان کی گستاخیوں سے محفوظ فرما. اے اللہ تیرے حبیب کا ارشاد ہے من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب, جو میرے کسی دوست سے دشمنی رکھے گا میرا اس کے خلاف اعلان جنگ ہے. اے اللہ علماء کی, اہل اللہ کی محبت نصیب فرما. اے اللہ آج علماء کو برا بھلا کہنا, گالیاں دینا سب سے آسان کام بن چکا ہے. اللہ اس جرم سے ہمیں توبہ کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار نصیب فرما. اے اللہ جو رزق کی تنگی کا شکار ہیں ان کو کشادہ رزق حلال نصیب فرما. اے اللہ جو نکاح کے لیے پریشان ہیں ان کو, اے اللہ ان کے لیے نکاح کو آسان فرما. جو والدین اپنی بیٹیوں کے لیے پریشان ہیں ان کے لیے اللہ تو مناسب جوڑے میسر فرما. اے اللہ ان کو اپنے گھروں میں رخصت فرما اور وہاں ان کو سکون اور اطمینان عطا فرما. اے اللہ یا ارحم الراحمین, اے اللہ ہمارے دل میں اپنی اتنی محبت پیدا فرما
کہ تیری نافرمانی کے تصور سے بھی شرمانے لگے. اے اللہ اتنا خوف پیدا فرما کہ جو ہمارے اور تیرے گناہ کے درمیان رکاوٹ بن جائے. اے اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے ملک پاکستان کی خصوصی حفاظت فرما اندرونی اور بیرونی سازشوں سے. اے اللہ دنیا میں جہاں بھی انسانیت پہ ظلم ہو رہا ہے اللہ تو ان ظالموں کو ہدایت نصیب فرما. جو ہدایت کے قابل نہیں اللہ ان کو تباہ و برباد فرما. اے اللہ میدان حشر کی سختیوں سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ قبر کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما. پل صراط کی سختیوں سے ہماری حفاظت فرما. جہنم کی آگ سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ قیامت کے دن اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی پینے کی سعادت نصیب فرما. اے اللہ ہم سب کو جنت الفردوس کا وارث بنا. اے اللہ ہم میں جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما. جس کی بھی جو جائز مراد ہے اللہ اپنے فضل سے اس کی مراد کو پورا فرما. جس نے بھی دعا کے لیے کہا تھا اے اللہ تو ان کے ناموں کو ان کی حاجتوں کو خوب جانتا ہے. اللہ ان سب کی حاجتیں پوری فرما. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.